اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مسامین، پیدائشی ہرنیا کا ہربل علاج، لبوب کبیر، کسی بھی دوا خانے کے لے بچے کو چنے کے دانے کے برابر، دن میں 4-5 دوا کھلائے۔ لبوب کبیر کے ڈبے یا پرچی پر اس کے بارے میں لکھا ہوا نہیں ملے گا، مگر یہ آزمودہ نسخہ ہے۔ ہرنیا حیرت انگیز طور پر ٹھیک ہو جاتا ہے۔ لبوب کبیر ایک یونانی بے ضرر دوا ہے، کوئی بھی سائیڈ افیکٹ نہیں۔